사례와 나의 딱지 몰라 مل کے درود پڑھو محمد والے محمد کی ذات تے عظیم مجمع مولا دے عاشق زندہ و سلامت رہو میں بادشاہ حسین دا گداگر اپنے پیران دی عزت اچھ قصیدے لکھ کے تیار کر کے گلدستہ بنا کے جناب دی خدمت حاضر کوئی توانے مزاج ٹھیک ہے انہ سونے سونے چہریاں نال مسکران دے ہوئے چہریاں نال ایک سونی جی سلوات بلند آواز دے نال اجازت ہے بھائی جان لالا ایویں ناراض تو نہ تھی سو اگر ایک ریکویسٹ کرا یہ جڑے معصوم معصوم چہرے نا تواڈے انہاں کو تھوڑا جہا کھلاؤ گلاب دے پھل وانگو ٹھیک ہے مقدر جگا کے نظر دے پیاسے تے سارے پہنچ گئے سمندر دے در تے میں سرے کی بھی پڑھنا سرے کی تھوڑے واسطے کوئی نوی زبان کوئی نہیں مقدر جگا کے نظر دے پیاسے اج 15 ہے کل کی 16 پرسو 17 تے ول 18ویں ایک بہت بڑا جشن ہوندا ہے طرح سر چوے مقدر جگا کے نظر دے پیاسے تے سارے پہنچ گئے سمندر دے در تے کلندر دا مرشد زمانے تے آ گئے ملنگاں دا رش کلندر دے در تے میں تو سارے رل کے داد نہیں دیتی چلو ہوں وال تے کو میں داد گن گننا یہ کہڑی گل ہے امام مہدی علیہ السلام مولا دی آمد ولی العصر قائم حجت خدا بقیت اللہ نیلے سوٹ والے لالے ذرا تھوڑا جہا تیاری نال بو ایویں نہ بو یہ غبارے تھوڑے واسطے لگے یہ ساری رونق تھوڑے واسطے ہے حجت اللہ بقیت اللہ امام عصر حجت خدا قائم صاحب الزمان آخر الزمان مولا دی آمد تاکو مبارک ہوئے میں کو بھی مبارک ہوئے خیر مبارک بھائی مہدی کو رکھا پردہ غیبت میں یوں رب نے اللہ میری مدد کر مہدی کو رکھا پردہ غیبت میں یوں رب نے مغلوب تھے سب کوئی بھی غالب ہی نہیں تھا مغلوب تھے سب کوئی بھی غالب ہی نہیں تھا چھامرا شریف میں نے دا بندہ کیڑا ہے جڑا موتی علی سرکار دے درتے آ کے تے چپ کر کے بہوے مغلوب تھے سب
کوئی بھی غالب ہی نہیں تھا. اللہ کسے سونپتا حجت کی حفاظت؟ اس دور میں کوئی ابو طالب ہی نہیں. ہاتھ اونچے لا رہا ہے دری نوکر. اے چاچا میں پچھان گیا, اے چاچا میں کو ٹکر آئی چکشیاں. وہ ایک بڑا جلالی چاچا ہی وے بھائی, ایٹم بم ہے چاچا. کوئی بڑا جلالی تے بڑا ترکڑا تے بڑا مضبوط چاچا ہے. میں چاچے تو واقف کرا, مغلوب تھے سب, کوئی بھی غالب ہی نہیں تھا. اللہ کسے سونپتا حجت کی حفاظت؟ اس دور میں کوئی ابو طالب ہی نہیں. اس دور میں کوئی ابو طالب ہی نہیں تھا. مل کے درود پڑھو محمد والے محمد ازاد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والصلوات جو آ گیا ہے آج میں بڑا خوش ہوں. بقا کی نوید لگتا ہے جو آ گیا ہے. بھائی جان اللہ جانا آج شیر نہ لاؤ. بقا کی نکے بارے تجھے بولو داد جو داد نوید لگتا لگتا ہے تمام حسن اسی کی خرید. تمام حسن سر چلا ہے اسی کی خرید. چاچا بڑا خرید لگتا ہے. عرض کریں جسے خوشی نہیں مہدی کی آج آمد کی, قسم خدا کی وہ بندہ یزید لگتا. علی لال گلندار نعرہ ہے. طبیعت جڑ دی پئی ہے. جی طبیعت جڑ گئی نا ول بڑا مزاج. آؤ میرے لالے تھکے بدن شو دے اکے بدن تھکے بدن اکے بدن مکے بدن سکے بدن. ہاں جی ہین پکے نواں نہ پڑھو کہ نہیں بولی نہ منجو بولنا تو نہیں نا. پہلے ایک فرمائش ہے اس تو بعد میں مالک بیا کسی کا پڑھ سکوں. اے اگر نعرے لگاؤ گے تو مزہ آئے گا. اگر نعرے لگاؤ گے تو مزہ آئے گا. Oh my.
نعرے لگاؤ گے تو مزہ آئے گا، اگر نعرے لگاؤ گے تو مزہ آئے گا، اگر نعرے لگاؤ گے تو مزہ آئے گا۔ سامرا میں امام منتظر کی آمد ہے، اگر آمد مناؤ گے تو مزہ آئے گا، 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 آئے گا آئے گا آئے گا آئے گا۔ آمد ہے، اگر آمد مناؤ گے تو مزہ آئے گا، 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 اگر آمد آئے گا آئے گا الاجل کی، الاجل کی صدا سے فضا جب گونجے گی، چلے دشمن جلاؤ گے تو مزہ اجل کی، اجل کے صدا سے فضا جب گونجے گے، جلے دشمن جلاؤ گے تو مزہ آئے گا، جلے دشمن جلاؤ گے تو مزہ آئے گا۔ رتن جلدی سے آؤ گے تو مزہ تھی۔ میری گل نہیں سنی، میں کہ رتن جلدی سے آؤ گے تو مزہ آئے گا، رتن جلدی سے آؤ۔ میرے پاس طریقہ ہے، میں 15 شعبان جامنا شریف بابے دی نگری اللہ دی قسم 14-15 دی رات، میرے پاس طریقہ ہے، میرے پاس طریقہ ہے، چن ڈٹھا ہے اپنا بنے جا، کیا بات ہے۔ ہوں میرے پاس طریقہ ہے، جڑے بہر بیٹھے ہو کل رات ہر مومن کو دریاں، ذرا اے چاند چھپ جا، علی کا چاند آیا زندگی ہوئے جیتے رہو، ہر بندے گھومے آ کے چاند دے پاس لے کے یو آخو، ذرا شبِ بارات آئی تو ہر سو روشنائی ہے،
لکھو ہر ہر دیا خیرات لائی ہے بڑی خیرات لائی ہے چافریو محمد آخری ہے پردے میں اگر مل کر بلاؤ گے تو مزہ علی لال کلندر اگر مل کر بلاؤ گے تو مزہ آئے گا اگر مل کر بلاؤ گے تو مزہ آئے گا آئے گا آئے گا آئے گا آئے گا آئے گا کیا بات ہے غلام عباس بھائی مولا زندگیاں دراز کرے بخت دی دعا تو ہوں میں کیڑی منگا اس تو ڈیر کیڑا اللہ دے سی انہیں گل ہے نا اللہ دا نام منائے اج رات ثواب گھنو اج رات ضائع نہ کرو اج رات مت ضائع کرائے اے مولا دی آمد دی ہو گئی میرے مولا دی آمد میرے پاس طریقہ ہے نوجوان پلیز پلیز میرے پاس طریقہ ہے لڑائی باہر کرنی ہے آج رات تو لڑائی کی ہے ہی نہیں نو ٹینشن ایٹ آل ٹینشن لینے کا نہیں ٹینشن لینے کا نہیں ٹینشن دینے کا ہے جدو بھی ٹینشن دیو مولا دے دشمنوں نو دیو تے آج اچھی یاد کر کے آسمان دے پاس لے کے یہ دعا منگو میرے سردار چل دیا حقیقت میں تیری دادی کے جتنے قاتل ہیں مزہ ان کو چکھاؤ گے تو مزہ شاہ امام المنتظر شاہ امام المنتظر شاہ امام المنتظر نعرہ حیدری مزہ آئے طبیعت لگی جو کو لگتے مزہ نہیں آیا آر یو ہیپی ٹیل می ہیلو آڈینس آپ خوش ہیں چادر جی آپ خوش ہیں چلو اگر تسی خوش ہونا ایک قصیدہ بھی ان کی خوبصورت سیٹنگ بھی میرے نال نال رہے نہیں تو تسی پچھو رہ جانا ہے تو میں اگے ٹور جانا ہے لہذا میرے نال نال رہے تو میں ایک تک قصیدے سنوا وا تو نال ان کی سیٹنگ بھی تو قصیدے والے پاس ذرا غور کرے قصیدہ یہ نہ ہوئے اگو ٹور بجے تو تسی میرا بار مائی مام آج آیا میرا بار مائی مام آج آیا
کریم نے اپنا نور لہایا میرا بار کریم نے او رحیم نے اپنا نور لہایا میرا بار مار مامے اجے آیا ڈاٹا سونا حبکت نزول دا ڈاٹا سونا حبکت نزول دا او جنہ آیا اے وارث بطول دا میری پاک سین پتر کچایا میری پاک سین پتر کچایا حجت اللہ نے بقیت اللہ نے یہ قرآن سنایا میرا با چار پانچ بندے رہ گئے جنہیں داد نہیں دیتی باقی سارے دیتی ہوا مریم آسیہ حورا گئیاں بی بی نرجس خاتون دے کول 14-15 شابان دی رات بی بی حیران ہو کے آ جی تسا کون ہو تعارف تا کراؤ حورا دین اسا تعارف کروینے آئے میں ہوا اے آسیہ اے مریم اے لوبا ہورا میری سیر دے پاسے دیکھ کے فرمائیں دین تو ہے اما زمانے دے امام دے اسا سونی اے پھم تیرے نام دے سانو آن جبریل دسایا سانو آن جبریل سدائیاں بڑھ کے آئیاں اللہ نے بھجوایا میرا بار میں ٹھیک پڑھتا کیوں قسمت میری تیری پانی پلوا میں تری جا کسی کا پڑھا اور میں کوئی اجازت نہیں میں ریورس گیئر لاوا ریورس گیئر لاوا شابان دے پچھلے ڈیاں چ ونجا بولو تو صحیح یار موتیاں والی سرکار دی نگری ہے کرڑی والے پیرن تے انہاں دے دادے پردادے دا جشن ہے اللہ دے نام وچ ترکڑے تھی کہ بہو جی میں شوق نال کھڑا نا اج ذاکراں کو سپیڈ لگی ہوئی ہے
لیکن میں اپنی سپیڈ ختم کر کے اتھا آیا. اے جتنے بھی ذاکر ہے بیٹھے نا, عباس بھائی, رتن بھائی اور پچھو جتنے بھی ہیں سارے مرید ہیں سائیں دے, اتھے آ کے سپیڈ مک ویندی ہیں. وسدا ویلا چن, وسدا ویلا چن دی تری شب, وسدا ویلا وسدا ویلا میں پچھلے گیر نال ریورس ہو کے میں ترے شبان تے ٹر گیا, جامنے والے آؤ تو سی اپنے آپ کو پیچھو کے لاؤ میرے برابر کرو, میں ترے شبان امام حسین دا قصیدہ پیا پڑھدا وسدا ویلا حسین دے قصیدے دی قسم ہے میں بادشاہ دی عزت وچ قصیدہ پڑھسا کوئی ہاتھ تلے نہیں رہے گا. شہر مدینہ پاک سفینہ, پاک سفینہ حسین دی جھولی صابراں دا سلطان, میرے پاس لکھا ہے ہویا کیا ہے عرش فرش ہر مقام نور نور ہو گیا, پنج تن دے پنجویں پاک دا ظہور ہو گیا. اللہ میری مدد فرماوے, میرا اللہ میری مدد فرماوے, عرش فرش ہر مقام نور نور ہو گیا, پنج تن دے تطہیر دی چادر دے قرآن, ہائے یہ جڑے جشن ہوندے نا جشن, انہیں چ بندے اپنے آپ ہس دے. ہاں مثلا میں آنا جی, میں سارا ڈی خوش رہی ہوں, عباس بھائی کوئی ٹینشن نہیں لئی, سارا ڈی فریش رہی ہوں, میں کو پتا ہے اج 15 شعبان ہے, جڑے آج بھی بندے منہ وٹ کے بیٹھن پتہ نہیں یار انہوں کے, یا تو کملے, اگر کملے نہیں
تول قدرتی مہر لگ گئی ہے اللہ دے نام میں بولو نا لیکن خوش تو تھی بوائے جی ای بن کے تک بن دے اگر بہمن دا نہیں آتا ول کئی وڈے کول سکھو امام حسین دے جشن چ مادی امام دے جشن چ بویندا کیویں میرے پاس طریقہ اترا ہے شعبان جبریل آئے بی بی سیدہ کولوں بی بی دی جھولی ایک حسین علیہ السلام جبریل آتا ہے میں کو اللہ نے بھیجیا ہے اللہ پیا دے اج تو بعد فیصلہ اے رب العالمین دا مالک حسین آسمان تے زمین جو لکھوا جو منوا جو منوا مولود دا جگ تکھرا شا شلوس دے رہو آدم خدا کا نور نہیں تھا حسین ہے آدم خدا کا نور نہیں تھا حسین ہے آدم خدا سے دور نہیں تھا حسین ہے آدم شوائے دور نہیں تھا حسین ہے آدم میرا غرور نہیں تھا حسین ہے یہ دل بو تراب ہے وہ نقشے گل یہ میں برے سات آفتاب ہے اے دری حسین رہے گا حسین عدل توے حسین مٹن والا نام نہیں حسین عدل توے نام کو جس کا رکھا ہے جزدار نے جو لحد میں شریعت بچاتا رہا کر کے زیر علی پڑھ کے نادے علی جس کو جبری لوری سناتا رہا جھولا جلاتا رہا اپنے نوری پروں پر سناتا رہا جس کے جھولے سے بے پر کو پر لگ گئے فخر سے جھومتا مسکراتا رہا تکلیف کرنے والوں سنو غور سے جیو یہ علی اپنے اللہ کا بھی خان ہے جس کی چوکھٹ پہ غازی غلامی کرے تو نہیں جانتا روپائی دا جواب میں پی لینا کون حسین تو سچ آخیا ہے چاچا تھی ٹھیک آخیا رتن میں پیا پڑھنا کون حسین عرشیاں تے فرشیاں تے دکھاں دا علاج اللہ نال ملتا ہے حسین دا مزاج زندگی ہوئے میرے پاس طریقے عرشیاں تے فرشیاں تے دکھاں دا علاج اللہ نال ملتا ہے حسین دا مزاج پتر علی دا جگر نبی دا جگر نبی دا تو عالم تے خالق دا احسان پلوا شوہر کی طرف تعینا حسین اب کا حسین کب کا حسین جب جب نہیں جب کا جب جب نہیں تجب کا حسین ہی فیصلہ نسب کا حسین ہی فیصلہ سب کا حسین مالک کا رود شب کا حسین خالق ادب کا
سب حسین کے سب حسین کے حسین سب کا حسین کا رب حسین رب کا حسین کا ہی حسین لنگر زمان ہر وقت کھا رہا ہے تمہارا ادراک بے خبر ہے تمہیں خبر کیا حسین کیا چاچا بھتریجا ان چاچا ان بھتریجا کیا کرے تھی وسیم تریجا بھی ہے تو شکرت بھی ہے تو خون مینڈا سیپ سیپ لاہور والا بیٹھا بھی مینڈا چکر ہے چاچا بھتریجا آج میں ایڈا وڈا شیر سنواواں جو چاچے بھتریجے کو اگلے سال تک یاد رہے امام حسین کو رسول چاہ کے آ گئے مسجد مسجد بھری ہوئی آئی لالے انال لالے انال سچویشن اینڈ ایکسپریشن میرے چہرے دے اے ویکھ میرے بدری گئے یہ سچویشن ہے امام حسین علیہ السلام دے منہ وچ رسالت ماں دی انگلی حسین اپنے نانے دی انگلی چوس رہے ہیں حسین اپنے نانے دی انگلی چوس رہے ہیں جی بھائی جان پانی وسیم دیویاں پانی پانی دادا جی پانی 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 فوراً پر شیر چاچا شالا کہ نہیں کچھ نہ تھی میں نے چاچے کو تے نال چاچے دے بھتریجے کو چاچا جی تو دا پانی دا گھٹ بھرو میں شیر پڑھنے میرا شیر کھڑ گئے سر جوائے لالیو مسجد بھری ہوئی رسول پاک دی پاک انگلی امام حسین نے منہ وچ اینج مسلسل انگلی چوس رہے ہیں اے سچویشن ہے اینج ہاں نال لائے بندیا سر پٹیا بندیا انہاں کہ اتنی محبت ایک کونے تعارف کراؤ رسالت امام او جڑے مسجد وچ بیٹھے ہیں انہاں دے پاس نے کیا دل ابن فاطمہ ہے میری زندگی دا چین الحسین منی والا بدل حسینیات نعرہ حیدری زندگی اوے رسول پر مل ابن فاطمہ ہے بھولیا فرما تیرے ساؤنڈ دی کیا بات ہے انہاں دی کیا بات ہے تے میری تول جی بچہ کیا کروں بیٹے جڑی نیاز ہے نا ٹی سی ایس کار چھڑیا کرو اگلے کو دیتی انہیں اگلے کو پکڑائی انہیں اگلے کو اتھو تک آوے سی سر چاہو او ویری گوڈ بھائی اے مبارکہ جامرہ شریف میں مبارکہ بھی رہنا مبارکہ ہومنی علی مبارکہ
مبارک بن دی علی کو زندگی ہوے اے مبارک سازی آ گیا ہے چند دی چار جڑے سویر دے چوپو جڑے ترے ترے سال تو چوپو جڑے بچپن تو چوپو آل ابراہیم کرم کمایا ہے دوجی باری اللہ نے علی بنایا زندگی ہوئے آل ابراہیم کرم کمایا ہے جڑی قصیدے دیا مین چیزیں ہیں نا انہیں ایک چیز ہے سیٹنگ کیڑی شے ہے سیٹنگ بغیر قصیدہ ہے ہی نہیں میرا پیو بھی جا کے رہی قصیدہ گوئی میرا پیو قصیدے پڑھتا ہے میں بھی پڑھتا ہوں انہوں نے والے صاحب بھی قصیدہ لکھ دیا پڑھ دے نال ذرا سیٹنگ سنائے میرے پاس طریقہ کہے آل ابراہیم دے کرم کمایا ہے فرشیاں دی اے پکار ہے مبارکہ چاچا تسا اٹھی بنا میرے پاس طریقے چھامرے والے ہو صرف چھامرے چ جشن نہیں اللہ دی قسم غلام عباس رتن میں اون غازی دا قصیدہ پیا پڑھدا میرے پاس طریقہ ہے اج علی دے بال جشن منا منا اللہ عرش چھوڑ کے مدینے آ بل بل کے آلی
چمدی رہی بل بل کے آلیا چمدی رہی جد چار شباد کو آیا ہے غلام عباس بھائی غازی عباس ایڈا وڈا شعر دیتا ہے تاری ساری رات ایک پاسے تارا سارا مہینہ ایک پاسے بی بی زینب علیا چار شبان عباس کو چاہ کے بی بی آدھی ہے دیکھو دیکھ کے غازی ہس پے ہے تو آگیا ہے اسا بس پے زندگی ہوئے بی بی آدھی ہے دیکھو دیکھ رب سونے تم گیا رب سونے تم گیا اج خالق کرم کما دو شبان میں جشن پڑیا گڑ موڑ اے جنگ ایک بندہ آ گیا جشن تو پہلے عباس بھائی اسے کہا قاضی بھائی بہو مولا غازی دا قصیدہ ضرور پڑھے میں کہ چپڑ سن وال پانچ منٹ بعد آ گیا بھائی مولا قاضی دا قصیدہ ضرور پڑھے میں کہ یار پڑھ دا وال دہ منٹ بعد میں جب سٹیج تے بیٹھا قصیدہ بھائی ضرور پڑھنے میں تو کل پوچھیا تو اتنا مجبور کیوں کرے نہیں آدھے میں سنیا ریئل گل ہے میں شیعہ ہویا تے غازی عباس دا ہر سال جشن سندا تسی ہر سال غازی دا قصیدہ پڑھ دے ہو میں بار بار تو کو فرمائش کرے نا میں کہی دی وجہ کیا ہے اللہ دی قسم ہے مو سنی شیعہ دے میں چار شباں تے منگیا ہے میں کو اللہ والے رنگیا بس ٹائم ہو گیا تین کو ہوگا مائی باوے انہوں نے اتنی دیر پڑھنے تے میں پڑھ لے ہن تو سمجھے چپ کر گئے ہو ہن تو سب داد طاقت بچائی بیٹھے ہو بھائی غلام عباس رتن کو جڑا نا داد ہی رسو جی جی وہ میں تو بچائی بیٹھے ہو نا بڑے سیانے ہو تسا بڑے سیانے ہو تسا او میرے پیر دا دروازہ میرے پیر دا دروازہ میرے پیر دا دروازہ جنہ نے کھڑکایا ہے جنہ نے کھڑکایا ہے اچا رتبہ پایا ہے کھڑکایا ہے جنہ نے کھڑکایا ہے اچھا رتبہ پایا ہے میرے پیر کا دروازہ میرے پیر کا دروازہ لال شباز کلندر آیا لال شباز کلندر آیا سیمن سندڑی آن وسایا سیمن سندڑی آن وسایا چلنا سگ سدوایا ہے سائیاں رنگ چلایا ہے میرے پیر کا دروازہ جنہ نے کھڑکایا ہے
والا جھامرے آیا موتی والا جھامرے سید آن پہاڑ وسایا سید آ کے ہر بندہ ماتم دار بنایا ہے او میرے سلطان سے سلمان سے یہ فرماتے تھے سلطان رسالت کیا تجھ کو کہوں میں مرتبہ شاہ ولایت اے ذات علی روشنی شمع ہدایت اللہ نے یہ کھولا ہے دروازہ جنت میر انیسادہ اس در میں جو ہے خلد میں اس شخص کا گھر ہے جو باہر ہے اس سے نہ ادھر ہے نہ موتیاں کہ اس تو پیارے بھی چھوڑ بنے آ کام پورا کر چھوڑے ایک مصر باتیں موتیاں میں بھی پڑھتا میرے پیر دا دروازہ میرے موتیاں والا جھامرے آیا موتیاں والا جھامرے سید آن پہاڑ وسایا سید آن پہاڑ وسایا سید آ کے